نيجا زمال برات جما برات ايرس ولا دو ثورا غرام كارس ولا ثورا بيدا دو تو بتكي اگه کیوں بدا غدا بدا دھائی ریڈی رینٹ ہو گیا بیٹا تو بدا بدا پر میں تو پھر بدا بدا نہ نہیں دھیان رکھو بالکل صحیح صحیح والا بدا نہ نہیں رکھو بھی بدا دیکھا نا تھا تھوڑی بہت ڈنگ وغیرہ لگا دی بدا دے کہ اگر ناچ نہیں جی کر جی ہاں تو کھڑی بڑی بڑی بدا پر گردنگ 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 تو پتہ بھی ہیں ماں یہاں روکتا کھلے روکتا کھلے میں بھی نہیں ہیں کھلے نہیں جمال کا ٹیم ایشا سوڑ رکھا مان لی چیر چیر بھی سو گی چیر چیر بھی سو گی کنکر سوڑ ہے بھین میں کالتی میں سوا ایاں نچا ہی ہوئی ہاں گردی گردی کرو کرتے ہیں ایاں کر گر بھین بھین آہ تھوڑی دیکھا گی ایاں کتی گڑے گی بیا کتی گی اتی گڑنی تھی ہے ماں ماں تو ساری جاؤ بنائی ماں اب بٹا میں یہ کریو اور بڑھ سے یہ تقا گیا یہ ایک ڈوگ بتا یہ کرنا لو انہ دے کھلا یہ بتا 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 انہ دے بھی یہ ایک ڈوگ یہ دے کھلا جی ہے علی بھائی بات رہ گیا صحیح ہے گڈو بوئلو تو یہ دے کھاؤ گے بٹو اے گڈو یہ گن گڈو یہ تو میں یہ بو نہ چاہیے پاسے بیٹھ بازا میں پھر یہ کریو یہ کریو اور منیا لہرو یہ تقا گیا میں دیکھ لیا ڈونگا کٹسی گیا تکا گیا پوری ٹھکی تو تن میں یہ کراؤ کاتر کو اور مار دیا رب تو بنا دھیان کو سے بنا دھیان کو سے بھی آپ بازا دیکھ رہا تو یہ دیکھ بہ رہا بیٹا تھا یار تین ڈی بھائی گیا کیا بات ہے زیادہ بھی نہیں ہے کو کہ سن کیونکہ بگڑ پڑ جائے تو آ بات ہے کہ گمنگ ایسا حال ہے